صدر ٹرمپ کی وزیر اعظم عمران خان اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے فون پر گفتگو۔ امریکی صدر نے سوشل میڈیا پر کہا کہ دونوں رہنماؤں کے ساتھ کشمیر کے معاملے پر کشیدگی اور تناؤ کم کرنے کے لیے اہم ترین موضوع پر گفتگو ہوئی۔ یہ بھی کہا کہ صورتحال بڑی تشویشناک ہے لیکن بات چیت بڑی اچھی رہی۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ بھارتی وزیر اعظم سے گفتگو میں صدر ٹرمپ نے خطے میں امن برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے وزیر اعظم کے امریکی صدر کو بتایا ہے کہ بھارتی اقدام کے پیچھے کشمیر میں آبادی کا تناسب نہیں کرنا تھا۔ وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ سے کہا کہ مقبوضہ آبادی میں کرفیو جلد سے جلد ہٹایا جائے، یوں ہی مبصر مشن بھیجے جائے۔ شاہ محمود قریشی نے یہ بھی بتایا کہ ٹرمپ کے مودی سے ہونے والی بات چیت میں کہا خطے میں پیدا ہونے والی کشیدہ صورتحال کو کم ہونا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو مزید 3 سال کے لیے آرمی چیف مقرر کر دیا۔ وزیر اعظم آفس سے جاری بیان کے مطابق وزیر اعظم نے فیصلہ علاقائی سلامتی صورتحال کے پیش نظر کیا۔ چیف آف آرمی اسٹاف کی نئی مدت کا آغاز 29 نومبر کو پہلی 3 سالہ مدت مکمل ہونے کے بعد ہوگا۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض فوج کی لاک ڈاؤن کو 16 روز ہو گئے، مسلسل کرفیو اور مواصلاتی رابطے معطل، شہری پریشان۔ السلام علیکم، میں ہوں زینب خان، آپ دیکھ رہے ہیں زی ڈبلیو نیوز۔ مزید ویڈیوز اینڈ اپڈیٹس کے لیے ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور آپ ہمیں فیس بک پیج پر بھی لائک کر سکتے ہیں اور پلے اسٹور سے ہماری اپلیکیشن بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے زی ڈبلیو نیوز، خبر سب کی۔